عباس عباس سعد نے ہے پکارا یا عباس یا عباس یا عباس. الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماءه العادون ولا يؤتي حقه المجتهدون الذي لا يدركه بعد الهمم ولا يناله عوص الفتن الذي ليس لصفته أحد محدود ولا نعت موجود ولا وقت معدود ولا جل ممدود فطر الحلائق بقدرته والصلاة والسلام على أفضل العدد الرسول المسدد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد صلى الله عليه وآله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين لا يقاس بهم من خلق أحد. أما بعد والسلام فقد قال الله تعالى وتبارك في كلامه المجيد وفرقانه الحميد وقوله الحق. بسم الله الرحمن الرحيم وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وكانوا لنا عابدين. صلوات خالق کائنات میں خالق حقیقی جملہ مومنین مومنات کا اس مجلس میں آنا اپنی عبادت میں شمار فرمائے اور ہمیں صحیح معنوں میں سیرت محمد و آل محمد پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. پروردگار جیسا تو چاہتا ہے ویسا آپ بے خدا بن کے ہمیں زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. بالخصوص آج مجلس میں بھائی امجد علی صاحب نے جو آج نیاز کا اہتمام کیا ہے، پروردگار ان کی اس نیاز کو اپنی بارگاہ میں قبول منظور فرما، ان کی توفیقات خیر میں اضافہ فرما، ان کے مرحومین کی مغفرت فرما، حاضرین کے جتنے مرحومین ہیں ان کو اعلیٰ علیین میں جگہ نصیب فرما، عذاب قبر سے محفوظ فرما اور حساب حشر میں کامیاب و کامران فرما. ہم سب کو مرنے سے پہلے صحیح معنوں میں توبہ کرنے کی توفیق عطا فرما. بالخصوص پروردگار جتنے بیمار ہیں، ہمارے بھائی شہزاد صاحب، جاسم عباس، اس کے علاوہ مومنین و مومنات کی دعائیں میرے ذمہ لگائی گئی ہے، حاجی صاحب، خالق کائنات بے حق امام علی بین العابدین تمام کو شفاء کاملہ عطا، جو بے اولاد ہے انہیں صاحب اولاد فرما، اور جن کو اولاد عطا کر رکھی ہے ان کی اولاد کو نیک اور صالح بننے کی توفیق عطا فرما. ہمیں اپنی اولادوں کی صحیح معنوں میں تربیت کرنے کی توفیق عطا فرما. پروردگار بارہویں آقا کا ظہور جلد از جلد فرما. سارے صاحبان اپنے اپنے مرحومین کی مغفرت کے لیے، بیماروں کی شفا یابی کے لیے اور اپنی اپنی دعاؤں کی قبولیت کے لیے بآواز بلند صلوات.
1445 हिजरी के इस अशरा मुहर्रम की आज ये दूसरी मजलिस है, जिसका आगाज़ मैंने कुरान हकीम जो इस वक्त हमारे पास मौजूद है उसकी तरतीब के लिहाज से 21वें सूरे की एक आया मजीदा को तिलावत करने का शर्फ हासिल किया है, जिसमें खालिक कायनात इरशाद फरमा रहा है, वजअलनाहुम अइम्मतन यहदूना बिअम्रिना, हमने इमाम बनाए हैं कि जो हिदायत करते हैं हमारे अम्र से, व औहैना इलैहिम, और हम उनकी तरफ वही करते हैं, फ़िअलल खैराती, अमल खैर की, फ़ेल खैर की, व कानू लना आबिदीन, और ये ऐसे इमाम हैं कि जिन्हें किसी शूरा ने नहीं चुना। ये ऐसे इमाम हैं कि जिन्हें दुनिया ने उनकी क्वालिटीज़ या अपनी ख्वाहिशात को मद्देनज़र रखते हुए या अपनी तरजीहात को मद्देनज़र रखते हुए नहीं चुना है। खालिक फरमाता है वकानू लना आबिदीन, ये ऐसे इमाम हैं कि जिन्होंने दुनिया में आने के बाद इबादत नहीं की, यानी ज़ाहिरी जिस तरह हमारी विलादत होती है, दुनिया में बाद अज़ विलादत ये इबादत नहीं करते रहे, बल्कि खालिक फरमाता वकानू लना आबिदीन, ये हमारे पुराने इबादत गुजार बन रहे। क्योंकि वक्त इतना नहीं है, मैं जितना मेरे पास वक्त है उस पर कोशिश करूंगा कि आज चंद मतालिब आपकी खिदमत में अर्ज किए जा सकें। कल की गुफ्तगू आपकी खिदमत में जो अर्ज की थी, हमारा इंशाअल्लाह इस अशरा मुहर्रम में जो मौजू है वो है मनसब इमामत और इख्तियारात इमामत। इसलिए कि जब तक हम मनसब इमामत और जो इमामत को इख्तियारात अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस मनसब की वजह से अदा कर रखे हैं, जब तक उन इख्तियारात को ना समझा जाए, ना इमामत समझ में आती है, ना विलायत समझ में आती है। ये जितने मसाइल इस वक्त हमारी कम्युनिटी में पाए जा रहे हैं, उसका सिर्फ एक ही रीजन है कि हमने फल को हाथ में ले लिया है, उसकी जड़ और तने को आज तक समझ ही नहीं सके। जब तक हम जड़ को, उसके तने को, उसकी शाखों को, उसके पत्तों को और फिर उस फल तक नहीं पहुंचेंगे, उस वक्त तक हमें समझ में नहीं आएगा कि अल्लाह ने इस मनसब को जो बनाया है, इस मनसब के बनाने का मकसद क्या है। इंशाअल्लाह कोशिश करेंगे कि इस हवाले से बातें आपकी खिदमत में अर्ज की जा सके। खालिक कायनात सूरह मुबारका अंबिया में इरशाद फरमाता है, वलक़द कतबना फिज़ ज़बूरी, हमने ज़बूर में लिख दिया है, हमने ज़बूर में लिख दिया है। मालिक कैसा लिखा, क्या लिखा? खालिक फरमाता है मिन बादिज़ ज़िक्री, हमने जिक्र के बाद इसे ज़बूर में लिख दिया है। बाद जिक्र, जिक्र करने के बाद हमने इसको ज़बूर में भी लिख दिया है। क्या? इन्नल अर्ज़ा यरिसुहा इबादियस सालिहीन, के परवरदिगार फरमाता है कि हमने इस जमीन को बेवारिस नहीं छोड़ा, हमने इस जमीन को बेवारिस नहीं छोड़ा, हमने ये ज़बूर में भी लिख दिया है और जिक्र भी हमने कर दिया है कि हमने इस जमीन को बेवारिस
نہیں چھوڑا ہے، اس کا ہم نے وارث کسے بنایا؟ عبادیت صالحون، ان بندوں کو کہ جو میرے صالح بندے ہیں۔ ہم نے اس کو لکھ دیا کہاں پہ؟ ان الارض، کہ بے شک زمین جو ہے عبادیت صالحون، کہ اس زمین کا وارث ہم نے انہیں بنایا ہے کہ جو ہمارے صالح بندے ہیں۔ ہماری ذمہ داری یہ نہیں کہ ہم نے کس کو چننا ہے کس کو نہیں چننا، ہم نے کس کو اپنی پسند کا رکھنا ہے کس کو پسند کا نہیں رکھنا۔ ہم مسجد میں مولوی تو پسند کا رکھ سکتے ہیں، وَلَقَدْ كَتَبْنَا فِي الزَّبُورِ مِن بَعْدِ الذِّكْرِ أَنَّ الْأَرْضَ يَرِثُهَا عِبَادِيَ الصَّالِحُونَ، کہ ہم نے اس زمین کا وارث صالح بندوں کو بنایا ہے۔ یہاں پہ ایک سوال عرض کرنا چاہتا ہوں، ایک گزارش عرض کرنا چاہتا ہوں کہ آج تک مسلمان اس بات سے پریشان ہے کہ نبی کی وراثت ہوتی ہے یا نہیں ہوتی، نبی وراثت چھوڑتا ہے یا نہیں چھوڑتا، نبی کا کوئی وارث ہوتا ہے یا نہیں ہوتا۔ اللہ رب العزت نے نبی کی بات نہیں کی، اللہ رب العزت تو زمین کی بات کر رہا ہے کہ ہم نے، تم تو نبی کو پوچھ رہے ہو نا کہ نبی نے وراثت چھوڑی یا نبی کا کوئی وارث ہوتا ہے یا نہیں۔ یاد رکھ لو، ہم تو اپنی زمین کو بھی بے وارث نہیں چھوڑتے۔ چونکہ وقت اگر گڑبڑ ہو جائے نا جی تو سارے معاملات ہی گڑبڑ ہو جاتے ہیں، پھر بھی میں کوشش کروں گا کہ ایک دو بات اور آپ کی خدمت میں عرض کی جا سکے۔ خالق کیا فرماتا ہے کہ تم آج تک نبی کی وجہ سے پریشان ہو کہ اس کی کوئی وراثت ہے یا نبی کا کوئی وارث ہے یا نہیں، ہم نے تو زمین کو بھی بے وارث نہیں چھوڑا۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اللہ جب کہہ رہا ہے کہ ہم نے اس زمین کو بے وارث نہیں چھوڑا تو پھر وارث بنایا کسے؟ صالح بندوں کو۔ ہماری ذمہ داری یہ ہے، ہر کلمہ گو کی ذمہ داری یہ ہے کہ وہ ان صالحین کو ڈھونڈے کہ جنہیں اللہ نے ایک زمین کا وارث بنایا ہے۔ بڑھتی ہے ذمہ داری ہے کہ جتنا آپ تو صالح ہو وہی کافی ہے۔ محمد صالح اسی کو ہم چوز کر لیں کہ ہو سکتا ہے زمین کا وارث یہی ہو۔ خالق فرماتا ہے ہم نے صالح بندوں کو اس زمین کا وارث بنایا ہے۔ اب ہر کلمہ گو کا حق بنتا ہے کہ اس کائنات میں وہ بندے تلاش کرے کہ جو پہلے صالح ہوں، پھر اس زمین کی وراثت کا حق بھی رکھتے ہوں، اس زمین کی وراثت کا۔ دیکھیے آپ جس کو وارث بنا دے نا اس کی مرضی ہے، باقی آپ کے عزیز و اقربا کو آنے دے یا نہ آنے دے۔ جس کو وارث آپ بنا دیتے ہیں، بھائیوں میں گھر میں دراڑ پڑ جاتی ہے، اس لیے کہ ابا جی کا بیٹے کے ساتھ ایک سے پیار زیادہ تھا، ساری جائیداد کا وارث اسے بنایا۔ اب اس کی مرضی ہے بہنوں کو آنے دے، اس کی مرضی ہے بھائیوں کو آنے دے نہ آنے دے، اس کی مرضی ہے رشتہ داروں کو اندر آنے دے یا نہ آنے دے۔ یہ ہے بندے کے بنائے وارث، یہ ہے بندوں کے بنائے وارث۔ ان کی مرضی کسی کو آنے دے یا نہ آنے دے۔ اللہ نے نہ اپنی زمین پہ کسی کو روکا ہے، اللہ کی زمین پہ اللہ کے ماننے والے بھی بس رہے ہیں، اللہ کا انکار کرنے والے بھی بس رہے ہیں۔ اللہ نے زمین سے نکالے نہیں تو یقینی بات ہے کہ وارث بھی انہیں بنائے گا جو کم از کم اللہ
इस सिफात के हामिल हों। ये जो सिफत अल्लाह में पाई जा रही है कि वो नमरूद को भी दे रहा है, वो फिरौन को भी दे रहा है, वो शद्दाद को भी दे रहा है, वो अबू जहल को भी दे रहा है, अबू लहब को भी दे रहा है, अबू तालिब को भी दे रहा है, जनाब अब्दुल्ला को भी दे रहा है, इब्राहिम को भी दे रहा है, मूसा को भी दे रहा है, ईसा को भी दे रहा है, मोहम्मद मुस्तफा को भी दे रहा है। तवज्जो चाह रहा हूं मैं आप साहिबान से, वक्त नहीं है, मैं जल्दी से सिर्फ एक ही जुमला अर्ज कर सकता हूं। हमारी जिम्मेदारी ये है कि हम उन वारिसाने जमीन को तलाश करें जिन्हें अल्लाह ने इस जमीन का वारिस भी बनाया है, और वो मेरी और आपकी नजर में साले बंदे नहीं, अल्लाह के सनद शुदा, अल्लाह के तस्दीक शुदा, अल्लाह के मोहर शुदा जो साले बंदे हैं, वो हैं कौन? मस्जिद में चले गए, मस्जिदों में जाके मुफ्तियों से पूछ लें, मौलवियों से पूछ लें कि मौलाना आप बड़ा वाज करते हैं, आप बड़े फतवे देते हैं, हमें वो साले बंदे तो बताएं। वो पता नहीं कौन कौन से बता दें। उस मयार पे पूरे उतरे भी या ना उतरे, हम क्यों ना मुस्तफा ही के दर पे जाएं कि अल्लाह ने जिसे पूरी शरीयत पूरे दीन का वारिस भी बनाया है और अमीन भी बनाया है। जब मुस्तफा के दर पे जाएंगे तो मुस्तफा एक ही हमें तरफ लेके जाएंगे, और वो ऐसी मुश्तरका जगह है कि जिसका इनकार न शिया कर सकता है, ना अहले सुन्नत कर सकता है, ना कोई और कर सकता है। कौन सा? हर एक का अकीदा है कि इन कुबिला मा सिवाहा व इन रुद्दा मा सिवाहा। अगर तेरी नमाज कबूल यार ना जाए नमाज की गल, नमाज का नाम लेंदे जो निबत बंदे उंज सहम जाते। इन कुबिला मा सिवाहा, अगर तेरी नमाज कबूल है तो बाकी सब कुछ कबूल। वह इन रुद्दा मा सिवाहा, अगर नमाज रद्द हो गई तो सारा कुछ रद्द हो गया। आप सवाल कर सकते हैं, सोच सकते हैं, आपके ज़हन में ये बात होगी कि मौलाना हमें साले बंदू का बता रहे थे और बीच में नमाज ले आए हैं, यानी चंगे बड़े खुश असी बैठे हैं, तो परेशानी का टॉपिक में जा गया। इस नमाज ही ने बताया है कि वो जमीन के वारिस कौन है, और कहीं से नहीं मिलेंगे। जो मिसाल अर्ज करना चाहता हूं, फिर कहां से तलाश करें? मुफ्ती नहीं बता सकते, मुफक्किर नहीं बता सकते, मुअर्रिख नहीं बता सकता, तवज्जो चाह रहा हूं मैं आप साहिबान, मौलवी नहीं बता सकता, ये परिया जेड़े मुगाना हुंदे ने वो भी नहीं बता सकते, ना चौधरी बता सकता है, ना कोई और बता सकता। कौन बताएगा? मुस्तफा के दर पे गए तो पैगंबर ने फरमाया नमाज में खड़े हो जा, 2 रकत नमाज की नियत कर। मैंने की, कहा अब जिक्र कर। कौन सा जिक्र? फरमाया अलहम्द पढ़। मैंने अलहम्द पढ़ी। फरमाया दूसरी सूरत पढ़। मैंने दूसरी सूरत पढ़ी। कहा अल्लाह अकबर कह के अब तू रुकू में चला जा। मैंने अलहम्द में ढूंढा, मुझे साले बंदू का जिक्र नजर नहीं आया। मैंने दूसरी सूरत पढ़ी, मुझे साले बंदे नजर नहीं आए। मैंने रुकू में चला गया, कहा अब कहो सुभान रब्बियल अज़ीम व बिहम्दिही। ये जुमला कहा, मैंने कहा मालिक या रसूल अल्लाह, यहाँ पे भी साले बंदे मुझे नजर नहीं आए। फरमाया खड़ा हो जा, कयाम कर, जिक्र करता हुआ कयाम कर। मैंने कयाम किया, कहा अब फिर अल्लाह अकबर कह के सजदे में जा। वहां पे जाके कहो सुभान रब्बियल आला व बिहम्दिही। मैंने कहने के बाद अर्ज किया या रसूल अल्लाह, साले बंदे तो सजदे में भी नहीं मिले। शांत नहीं हो गए भाई? सजदा किया है, सबसे बड़ी इबादत है जिसकी कोई दुआ कबूल ना होती हो ना, वो लंबा सजदा करके अल्लाह से दुआ करे, अल्लाह राजी नहीं करता। सजदे में जाके कहा दोनों सजदे मुकम्मल नहीं नजर आए। फरमाया खड़ा हो जा,
کی بارگاہ میں اس کی کبریائی کا اعلان کر. میں نے پھر کیا, کہا پھر الحمد پڑھ, پھر دوسری سورت پڑھ. میں نے دوسری بھی پڑھی. پھر کہا اب پھر اللہ اکبر کہہ, دعا مانگ. قنوت میں مانگ لی, مالک یہاں پہ بھی نظر نہیں آئے. فرمایا پھر اللہ اکبر کہہ, پھر رکوع میں چلا جا, رکوع میں گیا, پھر وہی ذکر, کہا اٹھ جا, پھر قیام کر, قیام کے بعد پھر سجدے میں چلا جا. میں نے دونوں سجدے کر لیے. کہا اب تجھے چاہیے نا کہ کون سے وہ صالح بندے ہیں, اب غور کرتا جا, تشہد میں بیٹھ جا, پہلے اللہ کی الوہیت کا اعلان کر. میں نے کہا اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ. فرمایا اس کے بعد میری رسالت کا اعلان کر. میں نے کہا واشہد ان محمدًا عبدہ ورسولہ. پھر فرمایا درود پڑھ. میں نے درود پڑھا. کہا اب سلام کر. جب سلام پہ گیا تو میں نے کہا السلام علیکہ ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین. میرا سلام ہو ان پر جو اللہ کے صالح بندے ہیں. میں نے 2 مرتبہ سورہ الحمد پڑھی, 2 سورے پڑھے. میں نے 4 مرتبہ سجدوں میں ذکر کیا. میں نے 2 مرتبہ رکوع میں ذکر کیا. اللہ نے سارا ذکر کروایا مجھ سے فقط اس لیے تاکہ ان بندوں تک لے کے آئے جنہیں اللہ نے زمین کا وارث بنایا ہے. میں جب تک یہ بات پوری طرح سے آپ تک نہیں پہنچے گی میں اس بات کو آگے لے کے نہیں جاؤں گا. اچھا مجھے یہ بتائیں, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, یہاں تک جو میں نے بسم اللہ سے اللہ اکبر سے نماز کو شروع کیا تھا, آخری جملے تک السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, یہاں تک اس ذکر کے علاوہ میں اپنی مرضی سے کسی پسندیدہ شخصیت کو نماز میں شامل کر سکتا ہوں. نماز ساری میں نے پڑھی ہے. اس اللہ اکبر اور بسم اللہ سے لے کر ورحمۃ اللہ وبرکاتہ یہاں تک میرا بڑا پیار ہے. کسی اور سے میں اسے لا سکتا ہوں, ماں باپ کا ذکر لا سکتا ہوں, جو واجب پڑھ رہا ہوں اس میں لا سکتا ہوں, جو واجب ذکر ہے نہیں لا سکتا. کیوں؟ ہر مکتبہ فکر کا مولانا اور عام نوازی بھی کہے گا مولانا اگر کسی ایسے کو لے کے آئے کہ جو جس میں تیری مرضی شامل ہے تو تیری نماز قبول نہیں ہوگی, تیری نماز باطل ہو جائے گی. اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر اپنی مرضی سے کسی محمد صالح کو میں لانا چاہوں تو اس کے آتے ہی نماز باطل ہو جائے گی. مسلمان پھر پریشان نہ ہو, اسی نماز سے آ کے پوچھ لے کہ اس زمین کے وارث کون ہے. اگر تجھے سمجھ نہ آئے تو میں بتاتا ہوں اللہ نے اس زمین کا وارث انہیں بنایا ہے کہ جن کا ذکر آنے سے نماز باطل نہیں ہوتی بلکہ نماز کے ثواب میں اور اضافہ ہو جاتا ہے. اللہ اکبر. نعرہ رسالت, نعرہ حیدر, صالحین بلند اگر کسی کو بھی اجازت نہیں ہے نا نماز میں ایڈیشن کرنے کی تو پھر کسی کو بھی نہیں ہے. ہمیں بھی یہ غلط فہمی اپنے ذہن سے نکال دینی چاہیے جو ہم نے ایک دوسرے کی دشمنی پہ اترے ہوئے ہیں نا. نماز فقط وہ ہے
جو رسول نے پڑھی اور علی کو امانتاً دی. اگر کوئی بھی اس طرح کا گفتگو کرتا ہے تو وہ غلط کر رہا ہے, وہ دین میں درار پیدا کر رہا ہے. نماز کسی کے ذکر سے باطل نہیں ہوتی, نماز میری خواہش کی وجہ سے باطل ہو رہی ہے کہ اللہ نے جو نماز بھیجی تھی مصطفیٰ کو دی تھی, مصطفیٰ نے علی کو دی, علی نے حسن کو دی. ہم جب اس میں اپنی مرضی شامل کرتے ہیں پھر نماز باطل ہوتی ہے. اگر اسی نماز کو پڑھیں جو رسول اور علی نے پڑھی ہے, امیر کائنات نے, پھر اس نماز میں کسی قسم کا کوئی حرج نہیں پایا جاتا. نماز میں خرابی تب پیدا ہوتی ہے کہ جب ہماری مرضی شامل ہو جائے. اللہ نے یہ عباد الصالحون کا ذکر کر کے بتایا ہے کہ ان کا بھی علیحدہ علیحدہ نام نہیں لے سکتے. جس طرح محمد نے لیا ہے ویسے ہی امت محمد کو لینا پڑے گا. کہ نماز وہی ہے, عبادت وہی ہے. اس لیے اس نماز کے لیے آل محمد نے بہت کچھ قربان کیا. اس موضوع کو میں کنٹینیو انشاءاللہ کروں گا کل. اس نماز کو بچانے کے لیے حسین ابن علی نے بہت کچھ قربان کیا. اور بھائی ایک جملہ اگر آپ کی اجازت, ناراض نہ ہو, اکثر مومنین ناراض ہو جاتے ہیں اس لیے کہ جنہوں نے اپنا ذہن بنا رکھا ہے ان کو راضی کر ہی نہیں سکتے. اگر کوئی چیز بھی شامل کرنا ہمارے اختیار میں ہوتا نا, میں عقلی دلیل دینے لگا ہوں, میں نے اس بحث میں کبھی پڑھے ہی. اگر کسی چیز کا بھی نماز میں شامل کرنے کا ہمیں اختیار ہوتا تو سب سے پہلا بدرجہ عدم اختیار جو تھا وہ امام حسن علیہ السلام کو تھا. اگر امام حسن علیہ السلام پہ بڑی پابندی تھی, بڑی سختی تھی, تو بطول کا بیٹا تو مدینے سے نکلا ہے, مدینے سے نکل کے مکے آئے ہیں, مکے میں چند ماہ رہے ہیں, پھر اس کے بعد کربلا میں گئے ہیں. کیا امام حسین علیہ السلام نماز نہیں پڑھتے تھے؟ کیا پڑھتے تھے؟ نماز پڑھتے تھے. فقہ جعفریہ میں دوسری کی بات نہیں کرتا, ہماری فقہ کتنی نمازیں ہیں؟ 5. فجر, ظہر, عصر, مغرب, عشاء, 5 نمازیں ہیں. ان میں یہ 2 نمازیں ایسی ہیں کہ جن کو خاموشی سے پڑھنا ہے. کیا ہے ہمارے لیے کیا حکم ہے؟ ہم جو خطا کار لوگ ہیں, گناہ کرنے والے, کیسے پڑھنا ہے؟ خاموشی سے. اتنی آواز ہو کہ جتنی صرف آپ تک ہی رہے, کسی دوسرے تک نہ پہنچے. اگر آواز کوئی نکالنا بھی چاہتا ہے نا تو اتنی سرسراہٹ, وہ اتنی دھیمی آواز ہو کہ صرف آپ کی ذات تک محدود رہے. لیکن فجر کے لیے حکم یہ ہے کہ باواز بلند پڑھی جائے, بالجہر پڑھی جائے. مغرب اور عشاء کے لیے حکم شریعت کیا ہے؟ بالجہر پڑھا جائے, اسے بھی لاؤڈ پڑھا جائے. ان موضوع کو لوگ چھیڑتے نہیں اس لیے کہ انہیں دنیا کا پیسہ چاہیے, انہیں دنیا کی شہرت چاہیے. مجھے نہیں چاہیے, مجھے اپنی قبر میں امیر المومنین علی علیہ السلام کا سہارا چاہیے. قیامت کے دن آل محمد کی شفاعت چاہیے. 3 نمازیں بالجہر, 2 بڑے آرام سے آپ نے پڑھی, آواز آپ تک محدود رکھے. کیا خیال ہے امام حسین علیہ السلام نے مدینہ سے لے کے کربلا کی 10ویں کی دیگر تک یہ تینوں نمازیں بالجہر پڑھی تھی یا خاموشی سے پڑھی تھی؟ کیا خیال ہے؟ پریشان نہیں ہو گئے؟ میں ہو سکتا مصیبت کا بھی جملہ نہ کہہ سکوں, بس چونکہ زیادہ ہو رہا ہے کہ نماز کا وقت
قریب ہے. جی بے شک. پڑھی ہے یا نہیں پڑھی؟ لیکن بحثوں سے نکلیں، کون کہہ رہا ہے کون نہیں کہہ رہا، نکل صرف ایک فکر دے کے جا رہا ہوں، صرف اس پہ غور کرنا، باقی آپ نے مرضی اپنی کرنی. جی ماشاءاللہ. 3 نمازیں بالجہر پڑھی ہیں. تو آرام سے پڑھتے رہے. اچھا جو بالجہر پڑھی، چونکہ ہمیں صحیح معنوں میں کربلا دی نہیں گئی. یہ ہور کا واقعہ جو ہے یہ کربلا کا نہیں، ہور امام حسین علیہ السلام سے پہلے رہا کے ملا. ابھی کربلا میں حسین ابن علی پہنچے ہی نہیں تھے تو وہ 1000 کے لشکر سے وہاں پہ ملا. اور نماز جو پڑھی ہے وہ زہرا کے لال کے پیچھے پڑھی ہے. 1000 کے لشکر کے ساتھ نماز حسین ابن علی کے پیچھے پڑھی. اب مجھے یہ بتائیں کہ 2 محرم سے لے کر 10 محرم تک ہر مورخ نے ہر بات لکھی، کیا اسے حسین ابن علی کی نماز یاد نہیں تھی کہ بطول کا بیٹا نماز کس طرح پڑھ رہا ہے؟ چلے میں اس سے بھی آخری اس حوالے سے ایک بات عرض کرتا ہوں، یہ بھی عقلی دلیل ہے، میں کسی بحث میں نہیں جانا چاہتا. واقعہ کربلا ہو گیا، یہاں تک لکھا نا مورخ نے کہ بعد از واقعہ کربلا دختر امیر المومنین، دختر جناب سیدہ زینب سلام اللہ علیہا، دختر جناب سیدہ جناب زینب سلام اللہ علیہا کی کوئی نماز شب بھی قضا نہیں ہوئی. تو کیا سید سجاد کی قضا ہوئی ہوں گی؟ امام علی زین العابدین قید و بد میں بھی نماز پڑھتے رہے، چاہے انہیں سجدہ کرنے کا موقع ملا یا نہیں ملا. جو شریعت کا قانون تھا اس کے مطابق، جو شریعت نے انہیں دے رکھی تھی گنجائش، اس کے مطابق پڑھتے رہے یا نہیں پڑھتے رہے؟ تو اگر پڑھتے رہے، مجھے اور آپ کو حکم ہے کہ 3 نمازیں بالجہر پڑھنی ہے، تو امام زین العابدین کربلا سے کوفہ سے لے کے شام تک بالجہر پڑھتے رہے یا نہیں؟ پڑھتے رہے. بالکل پڑھتے رہے. کی خیال؟ اگر نماز کا انکار کریں گے تو شیعت ہی جاتی رہے گی، اگر اقرار کریں گے تو پھر ماننا پڑے گا کہ امام علی زین العابدین پڑھتے رہے. پھر کربلا کے بعد مدینے میں 34 سے 35 سال تک امام علی زین العابدین زندگی گزارتے رہے. کسی ایک نماز میں کائنات کا کوئی مورخ، کوئی گھسا پٹا ایک جملہ دکھا دے کہ علی زین العابدین کی نماز میں ایک حرف ایسا تھا جو نبی کی نماز سے نہیں ملتا تھا. کوئی ایک دکھا دے، تاکہ 8ویں امام علی رضا علیہ السلام. ہر مسلمان نے، ہر مورخ نے یہ لکھا ہے، جب وہ کسی بھی امام کے پیچھے نماز پڑھتے تھے تو یہی کہا کرتے تھے، مولا آپ کی نماز سے ہمیں محمد مصطفیٰ کی نماز یاد آ گئی ہے. تو جنہوں نے پیغمبر کی نماز لوگوں کو یاد کروا دی ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ نماز میں نہ کمی کی ہے نہ اضافہ کیا. جیسی عبادت اللہ نے حکم دیا تھا ویسی کرتے رہے. اور یہی عباد الصالحون کا شیوا ہو سکتا ہے کہ جو امانت میں خیانت نہ کرے. اور آل محمد نے سب کچھ قربان کر دیا ہے اس دین کو بچانے کے لیے. آج چونکہ دوسری رات ہے، انشاءاللہ ترتیب سے آگے باتیں لے کے چلیں گے. جب آیا ہے نا قاصد، اس وقت بطول کا بیٹا تعقیبات میں شامل تھے. جلدی صرف ایک جملہ، تعقیبات میں میرے مولا شامل تھے. اس نے آ کے کہا کہ آپ کو ولید نے دربار میں بلایا ہے.
मौला ने फरमाया तू जा, मैं आता। वो चला गया, क्योंकि वक्त नहीं है तफसील में जाने का। मेरे मौला ने जवानाने बनी हाशिम को बुलाया और बुला के कहा, देखो मुझे वलीद ने दरबार में बुलाया है, लेकिन याद रखो मैं जानता हूँ वलीद मेरा कातिल नहीं, क्या बात है, ये मेरा कातिल नहीं है, मेरी मकतल मदीना है ही नहीं, मेरे साथ चलो। अगर कोई अंदर ऐसा लम्हा बन गया ना, ऐसी घड़ी आ गई, तो मैं अल्लाह अकबर की सदा बुलंद करूंगा, तुम अंदर आ जाना। इमाम चले, ये जवानाने बनी हाशिम 18 जवानाने बनी हाशिम इमाम के साथ गए, जिनमें अली अकबर भी थे, जिनमें मौला अब्बास भी थे, जिनमें साथ जवानाने बनी हाशिम थे। बतूल का बेटा आज मदीने की गली में जो चल रहा है ना, इस शान से चल रहा है। आगे आगे ज़हरा का लाल है, पीछे पीछे उम्मुल बनीन का लाल है, उससे पीछे उम्मे लैला का लाल है, पीछे बाकी जवानान है। जब पहुंचे हैं ना दारुल अमारा के बाहर, इमाम फरमाते हैं जवानों यहीं पर रुक जाओ। आप अंदाजा तो करो ना कि जब अब्बास को कहा होगा रुक जाओ तो मेरे मौला पे क्या गुजरी होगी, लेकिन अब्बास कहते ही उसे है जिसे इमामत जहां पे हुक्म दे ना वहीं पे लब्बैक कहता हुआ नजर आए। जब कहा ना रुक जाओ, वहां पे रुके। मौला अंदर गए, अंदर जाके वलीद ने बताया कि यजीद फिनार हो चुका है, माविया जो है अमीर शाम फिनार हो चुका है। यजीद को उसने अपना खलीफा मुकर्रर किया है। ये भी तारीख है, कभी मौका मिला तो आपकी खिदमत में अर्ज करूंगा कि यजीद को खलीफा कैसे बनाया गया। जब अमीर शाम मरा तो क्या यजीद वहां पे था भी या नहीं था, ये एक तारीख है कि जिसको इंशाल्लाह कभी मौका मिला तो आपकी खिदमत में अर्ज करूंगा। मौला देख फरमाते हैं, फिर कहने लगा उसने हुक्म दिया है कि हुसैन इब्ने अली से बैअत लो। मैं तफसील नहीं बयान करूंगा, एक जुमला सिर्फ अपनी नजात के लिए अर्ज करना चाहता हूँ। जब कहा ना कि यजीद ने कहा है कि आपसे बैअत ली जाए, 3 बंदों से उसने कहा था। इमाम से कहा, एक इमाम थे और बाकी 2 बंदे थे, अब्दुल्ला इब्ने जुबैर और अब्दुल्ला इब्ने उमर। इमाम से जब कहा तो मौला फरमाते हैं सुनो मुझ जैसा, ये तफसीली खुतबा है जो मेरे मौला ने दिया, मैं नहीं बयान कर सकता। मुझ जैसा उस जैसे की बैअत नहीं कर सकता। मौला ने कहा अगर बैअत लेना है ना तो कल देखेंगे, जब देर होगा फिर इस पे बात होगी। तारीख ये कहती है, वक्त इजाजत नहीं दे रहा, तारीख कहती है ये जुमला कहने के बाद जब ज़हरा का लाल पलटा है ना, तो जो पास बैठा था ना उसने देख के कहा वलीद अगर आज हुसैन यहाँ से चला गया ना फिर तेरे काबू नहीं आएगा। आज से ही ज़हरा के बेटे का सर तन से जुदा कर, आज से ही ज़हरा के बेटे का सर तन से जुदा कर दे। हुसैन की शुजाअत का जुमला शायद पहले या आपने न सुना हो, चाहे किसी बुजुर्ग ने सुना हो या आपकी खिदमत में किसी बुजुर्ग ने पढ़ा हो। जो कहा जाता है ना बतूल का बेटा सर झुका के चला, जैसे ही इस जालिम ने कहा ना कि हुसैन का सर तन से जुदा कर दे, मैंने तारीख के जुमले पढ़े हैं, उस वक्त बतूल के बेटे को जलाल आया। इधर अल्लाह अकबर की सदा को बुलंद करके ना मेरे मौला ने आगे बढ़ के उसके गले में हाथ डाला, उसके गिरेबान में हाथ डाल के ना तारीख कहती है ज़हरा के बेटे ने इतना बुलंद किया कि उसका सर दारुल अमारा की छत पे लगा, दारुल अमारा की छत पे लगा। यानी बताया अगर तू समझता है ना कि हुसैन मजबूर है, हम मजबूर नहीं, हम रब की रजा में रंग चुके हैं। हमारा रब ये चाहता है। अज़ादारों जब निकले हैं ना मेरे मौला ने कहा ना अल्लाह अकबर, उस वक्त अल्लामा फरमाते हैं दारुल अमारा का दरवाजा खोला नहीं गया, खुल गया, दरवाजा खुल गया। किस तरह खुला? कहते हैं सबसे आगे उम्मुल बनीन का शेर था,
मेरे मौला ने एक मर्तबा दरवाजे को धक्का दिया, दारुल अमारा का दरवाजा खुला, इतने जलाल में उम्मुल बनीन का नाम आया। साहिब तारीख कहता है हुसैन ने जब देखा है ना कि मेरा शेर तो आज से ही बिफर गया है, बतूल का बेटा आगे बढ़ा, आगे बढ़ के हुसैन इब्ने अली ने मौला अब्बास के सीने पे हाथ रखा। अल्लामा फरमाते हैं इतने जलाल में था उम्मुल बनीन का लाल, ज़हरा की दुआ का असर कि इमाम हुसैन को भी चंद कदम पीछे हटना पड़ा। जब पीछे हटे हैं ना, एक मर्तबा मौला देख के फरमाते हैं अब्बास जंग नहीं करना, बाबा की सीरत के खिलाफ है, जाद की सीरत के खिलाफ है, अब्बास जंग नहीं करना। आखिरी जुमला अज़ादारो जब निकले है ना, बाकी तरतीब का लफ्ज़ करूंगा। अज़ादारो निकले दारुल अमारा से, आगे आगे बतूल का बेटा है, गरीबे करबला है, गरीबे रहनवा है। अज़ादारो पीछे पीछे 18 जवानाने बनी हाशिम अभी चंद कदम आगे चले थे ना, उलमा फरमाते हैं पहले जब ज़हरा का लाल मदीने की गलियों में चलते थे ना, सर उठा के चलते थे, सर झुका के चलते थे। अब जब दारुल अमारा से निकले हैं ना, बतूल का बेटा सर झुका के नहीं चला, कभी दाईं दीवार को देखता है, कभी बाईं दीवार को देखता है। उलमा फरमाते हैं शायद इसलिए देख रहा था कि नाना के मदीना आज जी भर के देख लो, हो सकता है आज के बाद तुम्हें हुसैन को देखना ही नसीब ना हो। अजरों को मलंदा अज़ादारो जब हुसैन इब्ने अली आगे जा रहे थे ना, एक मर्तबा अली अकबर जल्दी से आगे बढ़े, आगे बढ़ के आके ना बाबा के सामने हाथ जोड़ के कहते हैं बाबा बाबा आप तो बड़े आराम से चल रहे हो ना मदीने की गलियों में, बाबा जरा पलट के मेरे चचा अब्बास की हालत को तो देखो। अज़ादारो जब कहा ना चचा की हालत को देखे, एक मर्तबा बतूल के बेटे ने पलट के जब मौला अब्बास को देखा, अब्बास के चेहरे पे मौत की जर्दी थी। अज़ादारो जब मौत की जर्दी को देखा, हुसैन इब्ने अली देख के फरमाते अब्बास मेरी जिंदगी में तेरे चेहरे पे मौत की जर्दी क्यों आ गई? उस वक्त रो के हाथ जोड़ के अपने चेहरे को झुका के नजर को कदमों की तरफ रख के ना मौला अब्बास हाथ जोड़ के कहते आका फकत इसलिए मौत की जर्दी है, आपको पता है ना कि ज़हरा की बेटी ने आपकी हिफाजत के लिए भेजा था। अगर बतूल की बेटी को पता चल गया कि दरबार में जालिम ने आपके कत्ल का नाम लिया था, मैं जनाबे ज़ैनब को अपनी मुअज्जमा को क्या मुंह दिखाऊंगा। उस वक्त बतूल का बेटा रोया और रो के कहा अब्बास परेशान न हो। अब्बास अब्बास